لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ذكر أمن ہے، ذكر ہے فتح، ذكر شفا ہے، ذكر عظمت کی حفاظت اللہ کرے، جس کے احترام کی حفاظت اللہ رب العالمین خود کرنے لگے، ساری کائنات مل کر بھی اب اس ذات مبارک کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے انشاءاللہ. آپ اگر غور کریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن پاک کے ایک مشہور سورے میں، جو اکثر ہمارے نوجوان بچے ایگزام لکھتے وقت پڑھتے ہیں، اس سورے کو الم نشرح لک صدرک والا سورہ، اس میں اللہ تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک وعدہ کیا. وعدہ کیا کیا؟ اللہ کا ہر اعلان خود ایک وعدہ ہے، سبحان اللہ. اللہ کہتے ہیں ورفعنا لک ذکرک، اور ہم آپ کے ذکر کو اے نبی بلند کر دیں گے. اللہ کتنا اس ذکر کو بلند کیے ہم اندازہ نہیں کر سکتے. 24 گھنٹے، 24 into 7 کہتے ہیں نا، ایک ہفتے کے 7 دن، ہر دن کے 24 گھنٹے. اب آپ سارے سال، ایک سال کے 300 سے زیادہ دن، 365 دن، 360 دن، جتنے بھی دن ہو، ہر گھڑی، آپ لوگ میری بات کا یقین مانیے یا نہ مانیے، یہ میں آپ کو پوری تحقیق سے بتا رہا ہوں. اگر آزمانا ہے تو آپ لوگ تحقیق خود کریں، ریسرچ کر کے دیکھیں. 24 into 7 اس زمین، پلانٹ ارتھ، اس زمین کا مطلب حیدرآباد کی زمین نہیں، ساری دنیا کی زمین کہہ رہا ہوں، ساری دنیا کی زمین میں ایک منٹ، ایک سیکنڈ ایسا نہیں ہے جہاں کسی ایک جگہ پر اشہد ان محمد رسول اللہ کی گواہی نہیں دی جا رہی. کسی نہ کسی ایک جگہ پر، کسی نہ کسی ایک وقت کی اذان ہو رہی ہے، اور ہر اذان میں مؤذن میرے نبی کا نام اونچا کر رہا ہے، اشہد ان محمد رسول اللہ. اور اللہ نے اپنے وعدے کو پورا کیا، ورفعنا لک ذکرک، اے نبی ہم آپ کے ذکر کو بلند کر دیں گے زمین کے اوپر. جب کبھی اشہد ان لا الہ الا اللہ مؤذن نے کہا، فوراً اللہ کی ایک عبادت کے لائق اللہ کی ذات ہے، اس گواہی کے ساتھ فوراً نبی کا نام لے کر گواہی دیا کہ میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس اللہ کے رسول ہیں. 24 گھنٹے زمین کے کسی ایک کونے پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جا رہا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم.